अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान क्या कमज़ोर पड़ा है और क्या वो गिरफ्तार होगा, क्या आगे कोई सूरत हाल ऐसी पैदा होगी, तो ये बहुत बड़ा सवाल पैदा हो गया। ये लड़ाई जो है ये इमरान खान क्योंकि फेस मान गया है सबका, तो ये वहाँ पे आ गई है। अच्छा, इमरान खान ने जो अटैक मारा आर्मी तनसीबात के ऊपर, हकीकत तो ये है कि ये एक ऐसा गुस्सा था कि जो अवाम में पैदा हुआ, और ये पैदा सिर्फ पीटीआई की वजह से नहीं हुआ था। ये पैदा कुछ यानी कि अगर आप देखें तो दहाइयों के ऊपर मुहित है। अफवाज पाकिस्तान जो कुछ करती हैं सियासत के अंदर, वो अपने कारोबार के लिए करती हैं। इसके ऊपर अगर कोई एतराज़ करता है तो वो बताए कि नहीं जी, अफवाज पाकिस्तान का तो कोई कारोबार है ही नहीं, ना डीएचए है, ना अस्करी है, ना उनके दीगर कारोबार है, ना वो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, ना वो रोड्स बनाते हैं। ये उनका काम नहीं है, ये झूठ है। अच्छा, ये गुस्सा जो उनसे है ना, ये कहीं परवान चढ़ रहा था। फिर आप ये देखें कि हर जहाँ ज़मीन होती है वो कब्जा करते हैं और फिर वो जर्नैलों को अलॉट की जाती हैं और ऐसी सूरत हाल होती है। फिर वो घोड़ी पाल मुरब्बे वगैरह ये जो उनसे है ना, सिंध के अंदर देखें, पंजाब में देखें, और ये बलूचिस्तान में घुसने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पे ये एक बड़ी तकलीफ दे बात है। ये जो गुस्सा था ना, ये अपनी जगह पे खड़ा हुआ था, उसको कैश करना ये जो उनसा है, ये जूश लॉबी जानती है। इन्होंने हज़ारों साल से जो ना ये स्ट्रगल में है, ना ये अपनी तादाद को बढ़ने देते हैं। यानी कि जूइश माँ से पैदा किया हुआ बच्चा ही जूइश होता है, बाप का इससे कोई ताल्लुक नहीं होता। और जो इनका मजहब इख्तियार करते हैं वो इसराइली कहलाते हैं, लेकिन वो उनको वेलकम नहीं करते। वो मतलब बहुत देखते हैं कि जैसे कुछ लोग होते हैं, उनको कहते हैं कि अच्छा ठीक है, तुम फिर आज के बाद इसराइली हो, लेकिन वो कोई मजहब का ताल्लुक नहीं होता, बल्कि वो कोई उनकी मोहब्बत, उनके रुझान या उनकी कैफियत का ताल्लुक होता है। ये मैं बहुत स्टडी करता रहा हूँ, तो ये तब मैं बात आपको बता रहा हूँ। अच्छा, अगर हम देखते हैं ज़ल्मे खलीलज़ाद, उसकी बीवी कौन है, जूइश है, उसकी रुझानात क्या है, लेकिन वो क्लेम करता है कि ठीक है मैं मुसलमान हूँ, और उसके बाद की बात चले छोड़ दें, क्लेम करता है, दैट्स इट। इमरान खान क्या कमज़ोर पड़ा है? नहीं, इमरान खान बहुत ताकत के अंदर है। पार्टी को पूरी को उसने अपनी जो ना ख़त्म कर दिया। क्या बुशरा बीबी इमरान खान से जैसे आजकल ये इतलात आ रही हैं जी भाग गई जी, नहीं, इनका मफादात का मामला है ये बहुत, क्योंकि पुराने आप कह लें कि पीर खाना और मफादात के मामले में ये बिल्कुल जो है ना रियलिस्टिक हैं। कोई मज़हब से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। ये सब जो ना जी वो बहुत पीर प्रस्त है, ये भी बात वो अपना बहुत मजहबी है, ये भी बात गलत है। और ये जादू करती हैं, ये भी बात गलत है। और तीसरी बात ये है कि ये काला जादू करती हैं, ये भी बात गलत है। काला पीला नीला कुछ भी नहीं है, ये एक्ट करते हैं और उस एक्ट के ऊपर जो ना ये सारे मामलात को चलाते हैं। हाँ, इनके इर्द गिर्द जो बहुत बड़े बड़े लोग होते हैं ना, वो इन चीज़ों पे यकीन रखते हैं कि इनके काम निकल जाते हैं। वो काम निकलने के बहुत सारे सोर्सेज होते हैं और उसको वो हैंडल करना जानते हैं। इनको बहुत बड़ी सीट मिली, यानी कि ये उसी दायरे के अंदर थे। पंजाब के एक इलाके के अंदर इनका बहुत असर व रसूख था, वहाँ पे ये एक गद्दी को भी इस्तेमाल कर रहे थे। उसके बाद इनकी बेरहमी जो उनसी है ना, वो किसी के लिए बहुत बड़ा कोई ये कह लेंगे सनद होती है कि ये लोग जो है ना बहुत कुछ कर सकते हैं। क्योंकि देखें, एक मैं आपको बताऊं कि जैसे इमरान खान ने लोगों को अपनी तरफ राग़िब किया, पैसा लेने का सिलसिला, यानी कि अगर आप देखें तो गौरशाही फ़िरका वो पैसे लेते हैं, अहमदी फ़िरका वो पैसे लेते हैं, या मज़हब कह लें, जो भी कह लें, कल्ट है। मैं तो ये समझता हूँ कि ये फ़िरका भी नहीं है, मज़हब भी नहीं है, ये तो एक अजीब कैफियत होती है। तो ये मेरी अपनी सोच है, हो सकता है मैं गलत हूँ। और ये जो उनसे होते हैं ना, जो मज़हब के अंदर जो गुमराह हुए हुए लोग होते हैं, वो एक अलहदा चीज़ होती है कि वो मतलब अल्लाह की ज़ात से भी पहले किसी को कह दिया नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, लेकिन है मौजूद। मतलब मेरा पीर जो है ना, वो तो यूँ चला गया और ऐसे हो गया, मिराज में भी वो आगे चला गया, नाउज़ुबिल्लाह। ऐसे लोग आपको मिलेंगे, और मतलब पीर मेरा आता जाता रहता है आसमानों पे, तो ये आपको आम मिलेंगे लोग। लेकिन ये गुमराह लोग होते हैं, पीर नहीं गुमराह होता, उनके फॉलोवर्स गुमराह होते हैं। अच्छा,
اب عمران خان جس فائٹ کو کر رہا ہے، دیکھیں یہ وہ چیز ہے کہ پاکستان کا جو آئین ہے وہ پارلیمنٹ کا بنایا ہوا، پارلیمنٹ ادارے بناتی ہے، یعنی کہ اپنے جیسے ادارے پارلیمنٹ خود بناتی ہے، لیکن ان اداروں کو جیسے مقننہ ہے یا اپنا عدلیہ ہے، ان اداروں کو بھی ختم کر دینے کی جو طاقت ہے وہ صرف پارلیمنٹ کے اندر ہی ہے، کہ یعنی کہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ کو ختم کرے اور نئی سپریم کورٹ بنا دے، یعنی کہ یہ کام جو ہے نا یہ پارلیمنٹ ہی کر سکتا ہے۔ اس لیے سب جو ہے نا اپنا عوام نے پیدا کیا ہے اس پارلیمنٹ کو، اور پارلیمنٹ یہ سب رکھتی ہے۔ اس میں ایک ڈپارٹمنٹ آ جاتا ہے فوج جو ہے، پھر اس کے جو حصے آ جاتے ہیں، فضائیہ ہو گئی، بحریہ ہو گئی، یہ سب اس کے آ گئے۔ اب اس سے اگلی ایجنسی نا اس ڈپارٹمنٹ کے اوپر عمران خان نے اس غصے کو کیش کر کے، جو کہ اس کے سسرالیوں نے جو اصل میں کسی اور جنگ کو لڑ رہے ہیں، ان لوگوں نے اٹیک کروا دیا۔ کیا یہ جو معاملہ ہے، اور غصہ پہلے کا تھا، یعنی کہ انرجی کسی اور کی تھی اور اس کو استعمال کرتے ہوئے، اور اس کے اندر ایسا نہیں ہے کہ یہ بالکل سوئے ہوئے تھے، یہ سوئے ہوئے نہیں تھے بلکہ یہ جاگے ہوئے تھے، ان کو پتا تھا۔ اور یہ کام کیوں کروایا؟ یہ کام ایک خاص قانون کے تحت، کہ یعنی کہ جو جوئش اس بات کو سمجھتے ہیں جو میجک ہے، یہ کام کروا دیا۔ اب اگلا جو انسانہ کیا یہ دوبارہ ہوگا؟ ہاں یہ دوبارہ ہوگا، اگر ان کو مقام عبرت یعنی کہ نہ بنا دیا گیا، ان کو عبرت کا نشان نہ بنا دیا گیا ایک ایک شخص کو، وہ نہیں جو بیچارہ نعرے مارتا ہوا اندر چلا گیا، آگ لگا دی، نہ وہ اس کو سزا ملنی چاہیے 2-4 مہینے کی، یا اس کو پنشمنٹ ہونی چاہیے، اس کے ساتھ اس کو اتنی ہی سزا ملنی چاہیے۔ لیکن جو اس کے پلانرز تھے، اس کو جو لے کے گئے، جو اس کو اصل جو ڈاکٹرائن تھی، ان کو اگر سزا نہ ملی نا تو یہ دوبارہ واقعہ ہوگا، اور یہ دوبارہ واقعہ کرنے والے یہ نہیں ہوں گے۔ یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ سائنس ہے، یعنی کہ ایک جو اس کو ماچس کی تیلی کہتے ہیں نا، دیا سلائی، یعنی کہ وہ جب جلتی ہے نا تو وہ جل کے نا کچھ ٹائم اگر آپ دیکھیں گے اس کے بعد ایک دھماکہ ہوتا ہے۔ وہ دھماکہ کیا ہوتا ہے؟ وہ بارود جو انسان اس آگ کو پکڑتا ہے اور وہ دھماکہ کرتا ہے۔ یہ ریکارڈڈ آپ دیکھ لیں تو وہ جو دیا سلائی جلتی ہے نا، یہ وہ دیا سلائی جلی ہے، دھماکہ اس کے بعد ہونا اور بڑا برا ہونا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ جس انرجی کو ان لوگوں نے استعمال کیا نا یہاں پہ، جو لابی ہے، جوئش لابی ہے، اس نے ان کے لیے کروایا، ان کے تھرو کروایا، تو وہ چیز جو ہے نا اس کا اگلا جو حصہ ہے نا اصل وہ ہوگا دھماکہ۔ اب دیکھیں کہ عمران خان کو بچانے کے لیے پورا اسرائیل سرگرم ہوا ہوا۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ یہودی جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں اور پارلیمنٹ سے باہر ہیں، اور جو کاروبار کے اندر ہیں، پورے امریکہ میں، کینیڈا میں، برطانیہ میں، وہ سرگرم ہوئے ہوئے ہر طرح کی لابی استعمال کر رہے ہیں کہ عمران خان کو کسی طریقے سے سیو کیا جائے۔ اس کی جان کی کسی کو پرواہ نہیں ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ ان کی تاریخ ہے ہزاروں سال کی، وہ مورے کو استعمال کرتے ہیں اور مروا دیتے ہیں، اسرائیلی ہو بے شک وہ، یا کوئی بھی ہو، وہ بندے کی قربانی، جوئش کی قربانی نہیں دیتے، لیکن وہ اپنے ایجنٹ کی قربانی دے دیتے ہیں، اور وہ چاہتے بھی ہیں۔ لیکن یہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ وہ ایگزیکیوٹ نہیں ہو رہا، یعنی کہ آپ اس کو کہہ لیں کہ وہ جو دیا سلائی جو ہے نا وہ جلا تو اس نے دیا، اگلا دھماکہ جو ہے نا اس کے لیے مزید طاقت کی ایسی ضرورت ہے کہ وہ جو ہے بارود اس آگ کو پکڑ لے۔ اس کے لیے یہ ہیلپ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان کو اور ٹائم ملے، یہ اور فساد پھیلائے، اور یہ پاکستان کو جو ہے نا ڈیفالٹ کروانے میں مدد دے، اور اس کے بعد وہ اٹیک ہو۔ اور اس کے لیے IMF، دیگر بینکس، آپ کو ہر ایک جان نظر آئے گا آپ کو پاکستان کے اندر، مطلب ناک کی لکیریں نکلوا دیں۔ IMF نے اس کو قرضہ نہیں دیا۔ اور آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان کی وہ جو 2-3 کالز، یعنی کہ اس کی شوکت ترین کی جو 2-3 کالز پکڑی گئی ہیں، کیا وہ پکڑی گئی تھی؟ جو اگلے ان کے رابطے ہیں نا وہ نہیں پکڑے گئے۔ سر ان کو کیا سزا ملی ہے؟ آرٹیکل 6 تو اس پہ اوپر لگنا چاہیے۔ کیا وہ گرفتار بھی ہوا؟ کیا اس کے دیگر لوگ گرفتار ہوئے جو یہ کام کر رہے تھے؟ نہیں ہوئے نا، اس لیے کہ
کہ ان کو پروٹیکشن حاصل ہے ان لوگوں کی جو عمران خان کے لیے بے چین ہوئے ہیں. کتنے درجنوں کے حساب سے سینیٹرز ہیں امریکہ کے, ٹھیک ہے, امریکن جو سینیٹرز ہیں جو جوئش ہیں, جو یہودی ہیں, جو عمران خان کے لیے دن اور رات دنزانہ ایک کیے ہوئے ہیں. یہ اگر کوئی کسی کو نظر نہیں آ رہا تو وہ دیکھے ذرا غور سے کس طریقے سے وہ لابنگ کر رہے ہیں, کس طریقے سے عمران خان. ایک طرف وہ عمران خان کہتا ہے ایبسولوٹلی ناٹ, ہمیں امریکہ سے آزادی چاہیے, پھر وہ یہ بھی ایک دفعہ کہہ دیتا ہے کہ ہمیں جو بائیڈن انتظامیہ سے خطرہ ہے, یہ الفاظ بھی بولتا ہے. یعنی کہ نیمینیٹ کرتا ہے, جو پرچہ دیتا ہے وہ نامزد کر کے دیتا ہے جو بائیڈن انتظامیہ پہ. بڑی زبردست گیم ہے جی, انجوائے کریں. اللہ حافظ.